ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم. معزز و محترم مشائخ عظام، علماء کرام، خواتین و حضرات، اور آج تحریک منہاج القرآن کے مرکز پر گوشہ درود کے زیر سایہ 10 محرم الحرام کی شب عاشورہ، شہادت امام حسین کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. اس میں ہزارہا افراد دور و نزدیک سے شریک ہیں، اس احاطہ کے اندر اور احاطہ کے باہر سڑکوں پر. اللہ رب العزت امام علی مقام سیدنا امام حسین علیہ السلام اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جمیع اہل بیت اطہار کی محبت میں آپ کا جمع ہونا اور آج کی رات آپ کی شہادت کا ذکر سننا قبول فرمائے اور اس کی جملہ برکتوں سے اور سعادتوں سے ہم سب کو بہرایاب فرمائے. بہت سے علماء کرام نے مجھ سے قبل خطابات کیے ہیں، ان کا تشریف لانا بھی باعث مبارک ہے اور ان کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں. اور اہتمام کرنے والوں اور دعوت دینے والوں کو بھی ہدیہ تبریک دیتا ہوں. آج کی رات اس کانفرنس پر اپنی گفتگو تو میں انشاءاللہ تعالی شہادت امام حسین احادیث نبوی کی روشنی میں، احادیث صحیحہ اس کی روشنی میں میں گفتگو کروں گا، مگر ابتدا شہادت امام حسین کے پیغام سے کرنا چاہتا ہوں. واقعہ کربلا کا پیغام کیا ہے؟ امام عالی مقام کی شہادت کا فلسفہ کیا ہے؟ اس نے عالم اسلام کو اور عالم انسانیت کو کیا دیا ہے؟ کیا فکر عطا کیا ہے؟ کیا سوچ عطا کی ہے؟ اس سے اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ واقعہ کربلا
اور خانوادہ رسول کی مقدس ہستیوں کی شہادت اور سیدنا امام حسین علیہ السلام کی شہادت، یہ جو پورا واقعہ ہے اس کے اندر دو فلسفے آپس میں ٹکراتے ہوئے نظر آتے ہیں، دو فلسفوں کا ٹکراؤ تھا، دو سوچوں کا ٹکراؤ تھا، وہ سوچیں کیا تھیں، وہ فلسفے کیا تھے، وہ دو فکر کیا تھے، انہیں سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ واقعہ واقعہ نہ رہے، ایک ابدی حقیقت کے طور پہ سمجھ میں آ جائے۔ حسین حسینیت کا روپ دار چکے ہیں، اسی طرح یزید یزیدیت کا روپ دار چکا ہے۔ واقعہ کربلا میں جن دو سوچوں کا ٹکراؤ تھا وہ یہ تھی کہ ایک سوچ یہ تھی، اور وہ یزیدیت کے روپ میں آج بھی ایگزسٹ کرتی ہے، وہ سوچ یہ تھی کہ طاقت ہی حق ہے۔ کیا سوچ تھی؟ طاقت ہی حق ہے، یعنی جس کے پاس طاقت ہے وہ حق پر ہے، اسی کی پیروی کی جائے، اسی کا ساتھ دیا جائے، اس سے ہر صورت سمجھوتا کیا جائے، اس سے بنائی جائے، بگاڑی نہ جائے، اس کی تابعداری کی جائے، اس کی معاونت کی جائے، اور یوں اس کی تائید کر کے اور اس کی تائید لے کر زندہ رہا جائے۔ یہ ایک سوچ تھی جو ایک مختصر سے جملے میں میں نے کہا کہ طاقت ہی حق ہے، یہ سوچ تھی۔ اس کے ساتھ امام حسین کی سوچ کا ٹکراؤ تھا، اور ان کی سوچ تھی کہ طاقت ہی حق نہیں ہے بلکہ حق ہی طاقت ہے۔ آپ نے دیکھا جملہ ایک ہی ہے، صرف لفظ تھوڑے آگے پیچھے ہو گئے۔ یزید جس سوچ کا نام تھا وہ تھی کہ طاقت ہی حق ہے، اور حسین جس سوچ کا نام ہے وہ ہے کہ حق طاقت ہے۔ یعنی طاقت کی پرستش نہ کی جائے، طاقت کا ساتھ نہ دیا جائے، حق کا ساتھ دیا جائے۔ حق کا ساتھ دیتے ہوئے اگر طاقت آپ کو کچل بھی دے تو آپ پھر بھی زندہ جاوید ہیں، آپ پھر بھی زندہ و تابندہ ہیں۔ ان دو فلسفوں کے ٹکراؤ نے یہ بات امت مسلمہ کو اور عالم انسانیت کو سمجھائی کہ واقعہ کربلا کے نتیجے میں حسین شہید ہو گئے اور یزید نے اپنا تخت بچا لیا، حالانکہ ابھی کوئی مسلح جنگ نہیں تھی، کوئی بغاوت کی صورت ابھی نہیں پیدا ہوئی تھی، یہ تو پرامن قافلہ تھا جو سوئے کوفہ رواں تھا، اور صرف خاندان کے لوگ تھے، تو یہ جنگ کی تیاری تو نہیں ہوتی۔ مگر واقعہ کربلا کے نتیجے میں امام حسین اور خانوادہ رسول یہ سب شہید ہو گئے، یزید کا تخت بچ گیا۔ لیکن فلسفہ کربلا کا یہ ہے کہ حسین شہید ہو کر بھی زندہ ہو گئے اور یزید تخت بچا کر بھی مردہ ہو گیا۔
हुसैन नेज़े की नोक पे चढ़ के भी जीत गए, हुसैन तख्त पे बराजमान होकर भी हार गया। यानी जीत और हार का मफहूम बदल दिया हुसैन ने, हार और जीत का मफहूम बदल दिया। इसलिए ये जो टकराव था दो सोचों का, तो यजीद बर्बरियत का पैकर था। अब इसका एक दूसरा रुख बयान करता हूँ। यजीद नाम था बर्बरियत का और हुसैन इस्तियारा थे इंसानियत के। यजीद खयानत था, हुसैन अमानत थे। यजीद जुल्म था, हुसैन अदल थे। यजीद जबर था, हुसैन सब्र थे। ये जबर और सब्र का मुकाबला था। यजीद सरासर जफा था, हुसैन सरासर वफा थे। यजीद नाम था मुतलकुल इनानी का, मुतलकुल इनानी का। हुसैन नाम था मुसावात ईमानी का। ये दो किरदार थे। यजीद बातिल किरदार का नाम, हुसैन हक के किरदार का नाम। इसलिए जबर की ताकत, जुल्म की ताकत, खयानत की ताकत, करप्शन की ताकत, बर्बरियत की ताकत, दहशतगर्दी की ताकत, खूनरेजी की ताकत, ये यजीदियत बनी, ये यजीदियत बनी। और सब्र की जुर्रत, अदल का किरदार, अमन की खुशबू, इंसानियत का जेवर, ये हुसैनियत बनी। यजीद सरासर बेहयाई और लूट मार का नाम था, सरासर बेहयाई और लूट मार का नाम था। हुसैन सरासर तकवा और ईसार का नाम था। ये ज़हन में रख लें, यजीद सरासर करप्शन है, वो सरासर करप्शन था। उसकी करप्शन की तीन डाइमेंशंस थी। यजीद बानी बना, बानी सियासी करप्शन का। यजीद बानी बना माली करप्शन का, और यजीद बानी बना अखलाकी करप्शन का। सियासी करप्शन जिसकी बुनियाद रखी इस्लाम की तारीख में इन्हिराफ करते हुए, सियासी करप्शन उसकी ये थी कि उसने निज़ाम खिलाफत की कदरों को पामाल कर दिया। खिलाफत राशिदा, ये सीरत मुस्तफ़ा का अमली निज़ाम था। अगर आप सीरत मुस्तफ़ा की, सुन्नत मुस्तफ़ा की, तालीमात मुस्तफ़ा की, हत्ता के कुरान और सुन्नत को अगर एक अमली निज़ाम की शक्ल में देखना चाहें तो खिलाफत राशिदा थी। यजीद ने उस खिलाफत राशिदा की कदरों को पामाल किया और उसको बदल दिया बदतरीन मलूकियत से, उसको बदल दिया इंतहाई सफाक और करप्ट आमरियत से, उसको बदल दिया रियासती दहशतगर्दी से।
جہاں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دجلہ کے کنارے بھوک سے مرنے والے بکری کے بچے کا بھی فکر تھا، وہاں خانوادہ رسول کے مقدس نفوس کو چل دیے گئے۔ کتنا فرق تھا اس سوچ کا جو آقا علیہ السلام نے عطا کی تھی۔ امام حسین علیہ السلام اس سوچ کے امین تھے، اس سوچ کے وارث تھے، ان قدروں کے محافظ تھے، ان کو سٹینگدن کرنا چاہتے تھے، انہیں ری انفورس کرنا چاہتے تھے، ان کو تمکن دینا چاہتے تھے، اور اس پر مبنی امت کا مستقبل سنوارنا چاہتے تھے، استوار کرنا چاہتے تھے۔ یزید نے خلافت راشدہ کی اور نظام رسالت کی تمام قدروں کو پامال کر کے بدترین کرپٹ اور صفاق آمریت کے نظام کو رائج کیا۔ یہ سیاسی کرپشن تھی، اور اس کے نتیجے میں اس نے خاندانی بادشاہت اوپر سے لے کے نیچے تک قائم کی۔ یہ میں آگے چونکہ اس پیغام کے بعد صحیح بخاری کو شروع کروں گا، تو میں احادیث صحیحہ سے اور جو اس کے شارحین ہیں جلیل القدر ائمہ حافظ ابن حجر عسقلانی اور علامہ عینی اور امام قسطلانی جیسے بڑے بڑے جلیل القدر ائمہ حدیث، ان کے حوالوں سے بتاؤں گا کہ اس کا وتیرہ یہ تھا کہ جتنے بزرگ با کردار پختہ اچھی سیرت والے عمر رسیدہ تجربہ کار دیانتدار ایماندار افراد جن جن مناصب پر فائز تھے ان سب کو ہٹا دیا اس نے، اور اپنے خاندان کے لونڈوں کو، یہ جو لفظ یوز کر رہا ہوں یہ صحیح بخاری میں آیا ہے، صاف ظاہر ہے یہ لفظ تو اردو کا ہے نا، انڈیا میں ایجاد ہوا ہے یہ لفظ، تو یہ ترجمہ ہے عربی کے ان الفاظ کا جو صحیح بخاری میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے، آقا علیہ السلام نے بتایا تھا کہ ایسا ہوگا، ایسے لوگ آئیں گے، اس کا ترجمہ ایگزیکٹلی 100% مطابقت کے ساتھ اس کا ترجمہ کر رہا ہوں۔ تو چھوکرے لونڈے اباش بد معاش بد کماش جوان، ان کو ان تمام مناصب پہ فائز کرتا تھا، جگہ جگہ اپوائنٹ کرتا تھا، اور اس نے ساری سلطنت سے عمر رسیدہ ایماندار باکردار باشعور لوگ جن کے اندر ایمانی غیرت تھی ان کو ہٹا دیا، برطرف کر دیا تھا، اور اپنا ایک حلقہ ہر جگہ۔ یہ خاندانی بادشاہت اور کرپٹ بادشاہت اور صفاق بادشاہت اس کی بنیاد رکھی اس نے، یعنی کلچر بدل دیا اس سیاست کا جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو عطا کی، اپنی سنت کی صورت میں اور ریاست مدینہ کی صورت میں اور خلافت راشدہ کی صورت میں، یہ فرماتے ہوئے کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اس کو بدل کر اس نے بدترین خاندانی کرپٹ بادشاہت اور ملوکیت اور آمریت کی بنیاد رکھی۔ یہ اس کی سیاسی کرپشن تھی، اور اس سیاسی کرپشن میں چونکہ بدترین صفاق آمریت کی بنیاد رکھی، اس میں اختلاف رائے کا حق چھین لیا اس نے ہر ایک سے۔ تو میں آپ کو کنسپٹ سمجھا رہا ہوں کہ یزید کیا تھا اور یزیدیت کیا تھی۔ اس نے اختلاف رائے، آزادی رائے، اس کا حق چھین لیا۔ ایک جمہوری طریقہ ہے معاشروں میں احتجاج کرنا، اس نے احتجاج کرنے کا حق چھین لیا، حتیٰ کہ واقعہ کربلا کے بعد، شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد اہل مدینہ نے احتجاج کیا آپ کی شہادت کے بعد۔ یزید نے افواج بھیج کر مدینہ طیبہ کو تاخت و تاراج کر دیا، اور مسجد نہ صرف مدینہ منورہ پر قبضہ کیا، مسجد نبوی پر قبضہ کر لیا، اور اپنے گھوڑے اونٹ اور خچر مسجد نبوی میں باندھ دیے۔ 3 دن تک مسجد نبوی میں اذان
جماعت اور نماز معطل ہو گئی. یہ بات سمجھ رہے ہیں؟ یہ جو میں واقعہ بتا رہا ہوں اس پر مورخین کا، محدثین کا، علماء کا، اسلام کی پوری تاریخ میں کسی ایک کا بھی اختلاف نہیں ہے. جتنے مورخ، محدث اور علماء ہوئے ہیں تاریخ اسلام کو، جس نے جس رنگ میں بھی بیان کیا ہے، میں نے ایک لفظ بولا، کسی ایک امام، محدث اور مورخ کا بھی 1400 سال کی تاریخ میں اختلاف نہیں ہے، ایک کا بھی. کسی غیر معتبر چھوٹے درجے کے امام اور مورخ کا بھی اختلاف نہیں ہے. 3 دن تک مسجد نبوی میں اذان معطل کر دی، نماز معطل کر دی. اور صرف یہاں تک نہیں، جب اپنی افواج کو بھیجا، انہیں حکم دے کر بھیجا کہ 3 دن تک مدینہ تمہارے اوپر حلال ہے، مباح ہے، جو چاہو کرو، قتل عام کر دو، لاشیں گرا دو، خون کے دریا بہا دو، عزتیں لوٹ لو، 3 دن تک جو چاہو کرو، میں تمہر مباح کرتا ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر اہل مکہ نے احتجاج کیا. اس واقعہ میں بہت صحابہ شہید ہوئے، بہت سے تابعین شہید ہوئے، صحابیات شہید ہوئے، بہت سے صحابہ کرام نے شہادت پائی، اور ان کے مزارات کا پورا ایک خطہ جنت البقیع میں ہے. جب آپ جنت البقیع میں داخل ہوتے ہیں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار اقدس کی حاضری کے لیے، تو جاتے ہوئے بائیں طرف آتا ہے وہ خطہ ہے. یہ واقعہ ہے ہر بار. پھر اہل مکہ نے احتجاج کیا، پھر اس نے مکہ پر افواج دوڑائی اور مکہ معظمہ کو تاخت و تاراج کیا. اور صرف مکہ معظمہ کو نہیں، وہاں مسجد نبوی اور روضہ رسول پر بے حرمتی کی، یہاں کعبۃ اللہ کی بے حرمتی کی، اور منجنیق کے ذریعے کعبۃ اللہ پر تیر برسائے، آگ لگائی، اور کعبۃ اللہ کا نہ صرف غلاف جلا مگر کعبہ شریف کا بہت سارا حصہ جل گیا، کعبۃ اللہ کو جلایا. جب کعبۃ اللہ جل رہا تھا، یہ دمشق سے یزید ہدایات دے رہا تھا، اس کی فوج کا ایک کمانڈر مر گیا، نیا کمانڈر اس نے اپوائنٹ کیا، اور کعبہ یہ جلا رہا تھا، اسی دوران اس کو تکلیف ہوئی اور تڑپ تڑپ کر کعبہ کے جلانے کے دوران مر گیا، واصل جہنم ہوا. بعض لوگوں کا خیال ہے، ایک مغالطہ ہے، کہ شاید توبہ کر لی ہو. یہ بات میں نے اس لیے بتائی کہ توبہ کے احتمال کا سوچنے والے سوچ سکتے ہیں کہ وہ احتمال کہاں رہا، وہ تو کعبہ کو آگ لگوا رہا تھا، اسی دوران مر گیا. ایسے بدبخت کو اللہ کبھی توبہ کی توفیق نہیں دیتا اور اس کی توبہ قبول ہی نہیں ہوتی. یہ میں نے بتایا، یہ اس کی سیاسی کرپشن تھی، سفاک ملوکیت تھی اور بدترین آمریت تھی. آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یکلخت پہلی صدی کے آخری نصف حصے نے اس نے کلچر کو، سیاسی کلچر کو کتنا تبدیل کر دیا. اس کا ذکر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا احادیث صحیحہ میں، اور بخاری شریف میں بھی ذکر آیا. وہ میں اس پیغام کا حصے کو ختم کر کے بیان کرتا ہوں. دوسری کرپشن اس کی مالی تھی، اس کی بنیاد رکھی. جہاں ایک نظام تھا، سیدنا صدیق اکبر ہوں، سیدنا فاروق اعظم ہوں، سیدنا عثمان غنی ہوں، سیدنا علی شیر خدا ہوں رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، وہاں تو ایک عام شخص کھڑا ہو کے یہ بھی پوچھ سکتا تھا کہ مال غنیمت کی ایک چادر سے تو ہمارا قمیض نہیں بنا، آپ کا کرتا کیسے بن گیا. وہاں تو یہودی مقدمہ کر سکتا تھا کہ یہ جو زیرہ ہے یہ میری ہے،
چوری کر کے. تو سیدنا علی شیر خدا جج کی جسٹس کی عدالت میں امیر المومنین اور خلیفۃ المسلمین ہونے کے باوجود پیش ہوتے تھے, اور فیصلہ سیدنا علی المرتضیٰ کے خلاف آیا. چونکہ قاضی شرع نے پوچھا یہ آپ کی ہے زیرہ تو گواہ پیش کریں, تو اس وقت جب خریدی تھی گواہ صرف سیدنا امام حسن مجتبیٰ تھے, تو جج نے کہا کہ بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں قبول نہیں. اس نے فیصلہ کر کے سیدنا علی کی زیرہ گواہی نہ ہونے کی بنا پر یہودی کو دے دی. جب عدل کا یہ عالم دیکھا تو یہودی نے وہیں کلمہ پڑھ کے اسلام قبول کر لیا. اس نے کہا زیرہ انہی کی ہے مگر میں مسلمان ہوتا ہوں اسلام کا یہ کردار دیکھ کر. جہاں یہ نظام آقا علیہ السلام دے کر گئے تھے امت کو اور اس پر عمل درآمد تھا, وہاں مالی کرپشن تھی. قومی اور سرکاری خزانہ ذاتی عیاشیوں کی نظر ہو گیا تھا, شہنشاہانہ انداز سلطنت تھا, شہنشاہانہ زندگی تھی, عیاشی کی زندگی تھی. اس کی تفصیلات میں کیا جاؤں, کتابیں بھری پڑی تاریخ کی, قدما کی, متاخرین کی, سب کتب بھری پڑی. تو اس نے قومی خزانے کو لوٹا اپنی عیاشی پر, اپنی عمارت پر, اپنی شہنشاہیت پر, اپنی بادشاہت پر, اپنی مستیوں پر بے دریغ لٹایا. تو سیاسی کرپشن کے ساتھ مالی کرپشن کی بنیاد رکھی. تیسری اخلاقی کرپشن, اس نے دینی اخلاقی اقدار کو مٹا دیا اور بے حیائی کو عام کیا, اور اپنے محل میں بے حیائی کو اور حدود الہیہ کے کو توڑنے کو اس نے رواج دیا. وہ پہلا شخص تھا جس سے آغاز ہوا. بدکاری کو رواج دیا, بے حیائی کو رواج دیا, اسلامی قدروں کو, اسلامی حیا کو, اسلامی شرم کو, حلال و حرام کو پامال کیا اس نے. یہ جو تین قسموں کی میں نے کرپشن بتائیں اس کے مجموعے کا نام, وہ تو ایک شخص تھا مگر وہ یہ پورا فکر اور نظام دے گیا. اس پورے نظام کا نام یزیدیت بنا. یہ پورا نظام یزیدیت کی شکل میں آج تک ایگزسٹ کرتا ہے, جس کی طرز زندگی میں, طرز حکمرانی میں, طرز سلطنت میں, طرز حکومت میں ان چیزوں کی جھلک نظر آئے وہ اپنے دور کا یزید ہے. اور جو ان پلیدیوں سے ٹکرائے وہ اپنے دور کا غلام حسین ہے. وہ اپنے دور کا حسینیت کا پیروکار ہے, وہ حسین کا غلام ہے, وہ حسین کا وفادار ہے, وہ حسین کے لشکر کا ایک سپاہی ہے, جو اپنے دور کے یزید کو اور اپنے دور کی یزیدیت کو للکارے اور ٹکرائے. تو یزید نے انسانی حقوق کا قتل عام کیا, اس نے انسانی آزادیوں کا قتل عام کیا, اس نے اخلاق و شرافت کی قدروں کو کا قتل عام کیا, اس نے دین اور احکام شریعت کا قتل عام کیا, اس نے نظام احتساب کو, اکاؤنٹیبلٹی کو, احتساب کو, اس نے اس کا قتل عام کیا, عدل و انصاف کا قتل عام کیا, اور سارے نظام کو اپنی ہوا, ہرس اور ہوس کی بیٹ چڑھا دیا. ساری سلطنت کا نظام اس نے ذاتی خواہش کا نام رکھا. اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں نظر آتی ہیں کہ نہیں؟ جی, یہ باقیات یزیدیہ ہیں. یہاں ایک بڑی امپورٹنٹ بات کہنا چاہتا ہوں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ
وَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تین معیار مقرر فرمائے تھے، فرمایا تم میں سے جو شخص برائی کو، ظلم کو، بے حیائی کو، لوٹ مار کو، کرپشن کو، دین کی حدود کی خلاف ورزی کو، ظلم کو، جبر کو، آقا علیہ السلام نے فرمایا جو بھی منکر ہے، جو اس کو کھلے بندوں دیکھے، اس کو نظر آئے، تو اس پر فرض ہے کہ وہ اپنی پوری طاقت اور قوت کے ساتھ اس کو روکے اور اس نظام کو بدلنے کی کوشش کرے۔ فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ، پوری قوت کے ساتھ اس نظام کو بدلے۔ وہ نظام جو منکر پہ قائم ہے، جو بدی پہ قائم ہے، جو ظلم پہ قائم ہے، جبر پہ قائم ہے، بے حیائی پر قائم ہے، لوٹ مار پہ قائم ہے، حرام پر قائم ہے، فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ، اس کو بدل دے اپنی قوت کے ساتھ۔ یہ آقا علیہ السلام نے ایک پہلا معیار قائم کیا، یہ معیار آئیڈیل ہے۔ پھر آپ نے خیال فرمایا اپنی امت کے کمزور لوگوں کا اور فرمایا فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ، اور اگر کوئی اتنی طاقت اور جرت نہ رکھے، ہر ایک کے سینے میں ایسا کلیجہ نہیں ہوتا نا، شعروں میں ٹکرانے کی بات کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، شاعری میں، تقریر میں ٹکرانا بھی بڑا آسان ہوتا ہے، مگر میدان میں اتر کے ٹکرانا اور اپنی جانیں دے دینا، یہ مشکل ہوتا ہے۔ یہ اسی کو نصیب ہوتا ہے جس کے من میں اس نے حسینیت کا چشمہ کھول دیا ہو، جس کو حسینیت کے نور سے روشن کر دیا ہو۔ اگر حسینیت کسی کے من میں داخل ہو جائے، اس میں بزدلی نہیں رہتی، بے حسی نہیں رہتی، بے ضمیری نہیں رہتی، بے غیرتی نہیں رہتی، بے حیائی نہیں رہتی، ڈر نہیں رہتا، خوف نہیں رہتا، مصلحت نہیں رہتی، اس کی ٹانگیں کانپتی نہیں ہیں۔ پھر وہ کمزور بھی ہو تو دنیا کا طاقتور ترین ہوتا ہے، کیونکہ اس کی طاقت اپنی نہیں ہوتی، اس کی طاقت حسین سے ہوتی ہے، فکر حسین سے ہوتی ہے۔ سو آقا علیہ السلام نے جانتے ہوئے کہ ہر کوئی ٹکرا نہیں سکتا، کمزور بھی ہوتے ہیں، چھوٹے کلیجے والے لوگ بھی ہیں، تو ان کا دھیان فرما لیا کہ بہت بڑی اکثریت ہی امت سے نہ نکل جائے، ان کا بھی خیال رکھا۔ فرمایا فَبِلِسَانِ، اگر کوئی ٹکرانے کی جرأت اور ہمت نہ رکھے تو زبان سے للکارے، یا ٹکرائے یا للکارے، دو پیمانے دیے۔ پھر زبان سے اس کی مذمت کرے، کھل کر اس کو، اس کا ساتھ نہ دے۔ آقا علیہ السلام نے رعایت فرمائی ان بہت کثیر تعداد میں ہر زمانے کی اپنی امت کے افراد کی جو ٹکرانے کا کلیجہ نہیں رکھتے، ان کا خیال کیا۔ پھر تیسرا درجہ اور تیسرا پیمانہ دیا، فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ اس سے بھی کمزور دل کے لوگ ہوں گے، مفاد زیادہ طاقتور ہوگا ان کی زندگی میں۔ کئی لوگ مالی مفاد کے آگے کھڑے نہیں ہو سکیں گے، کئی چندوں کے آگے کھڑے نہیں ہو سکیں گے، چندے رک جائیں گے، کھڑے نہیں ہو سکیں گے، کئی پرمٹوں کے آگے کھڑے نہیں ہو سکیں گے، کئی ڈیولپمنٹ فنڈز کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکیں گے، کئی گلی کوچوں کے چھوٹے چھوٹے کاموں کے، کوئی کام اور غرض کی وجہ سے کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ بڑے کمزور لوگ جن میں زبان سے حق کہنے کا بھی حوصلہ نہیں ہوگا، زبان سے حق کہنے کا بھی حوصلہ نہیں ہوگا، ڈریں گے۔ آقا علیہ السلام نے سوچا کہ ہوں گے تو وہ بھی میری امت میں ایسے بھی ہوں گے، پھر ان کا خیال کر کے فرمایا فَبِقَلْبِهِ،
اگر زبان سے بھی للکار نہ سکو اور مذمت نہ کر سکو اور ڈر ہو کہ کہیں پولیس نہ اٹھا لے, ڈر ہو مقدمہ نہ بن جائے, ڈر ہو یہ مفاد نہ رک جائے, ڈر ہو یہ کام نہ رک جائے, خوف زدہ ہو زبان سے بھی کلمہ حق ادا نہ کر سکو, تو فرمایا تیسری گنجائش دے دی, فرمایا فبقلبہ, پھر دل سے نفرت کرے, دل سے نفرت کرے مگر ان کا ساتھ نہ دے, نفرت کرے ان کی نوکری نہ کرے, چاکری نہ کرے, غلامی نہ کرے, ان کی وفاداری نہ کرے, ان کی تابعداری نہ کرے. میں جب یہ بات آپ سے کر رہا ہوں, مجھے بڑی بڑی دینداری کی شکلیں رکھنے والے میری آنکھوں کے سامنے, بڑی بڑی وضع قطع, بڑی بڑی صورتیں شکلیں, دیکھنے میں بڑی سنتیں دستاریں, بہت کچھ سامنے دیکھ رہا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے, اگر تم زبان سے ٹکرا نہیں سکتے, زبان سے خوف زدہ ہو یا مفاد زدہ ہو, خوف زدہ ہو یا مفاد زدہ ہو, تو پھر دل سے نفرت تو کرو, ان کی پارٹی نہ بنو, ان سے الائنس نہ کرو. ان کا ساتھ نہ دو, دل سے نفرت کرو, اور دل سے نفرت کرنے کے لیے فرمایا وذالک اضعف الایمان, یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے, ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. تو آقا علیہ السلام نے اس کو کمزور ترین درجہ قرار دیا مگر سٹل ایمان کے اندر رکھا, ایمان سے خارج نہیں کیا. فرمایا یہ باٹم لائن ہے, کمزور ترین درجہ ہے, اس کا اس سے آگے سٹیپ کیا ہے, چوتھا سٹیپ ہے ان کے ساتھ مل جانا, وہ ایمان سے خارج ہونے والا عمل ہے, یعنی بدی کا ساتھ دینا, ظلم کا ساتھ دینا, جبر کا ساتھ دینا, وہ اضعف الایمان سے بھی نیچے ہے. اب میری سمجھ میں نہیں کہ کمزور ترین ایمان کے بعد پھر کون سی حالت ہے ایمان کی کہ جس کو داخل ایمان سمجھیں گے. شرعی اعتقادی اصولی فنی بحث سے قطع نظر, عملی ایمان, کیا عملی ایمان کی شکل میری سمجھ میں نہیں آتی کہ اضعف الایمان کے بعد, باٹم لائن کے بعد تو مائنس شروع ہو جاتا ہے نا, باٹم لائن تو زیرو پر آ گئے, 10 سے نیچے گرے, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 اس کے بعد زیرو آ گیا, اضعف الایمان, تو اس سے نیچے جائیں گے تو مائنس شروع ہو جاتا ہے. یہ جو تین درجے تھے اس وقت کیا ہوا کہ بہت کچھ لوگ خوف زدہ ہو کر یا مفاد زدہ ہو کر, کچھ لوگ یزید اور یزیدیت یعنی بطور نظام اس کے مؤید بنے, وہ کوفہ اور دمشق میں تھے, مفاد کے لیے یا خوف زدہ ہو کر اس کے ساتھ ہوئے, یہ طبقہ بھی تھا, باقی باری اکثریت وہ دو پوزیشنز میں رہی, فبلسانہ او فبقلبہ, باری اکثریت. میں آپ کو حسین کی انفرادیت سمجھا رہا ہوں آج, انفرادیت کیا ہے حسین کی, امام حسین کی, کون سا انوکھا کام کیا انہوں نے, دیکھو ایک ہے پورا خانوادہ قربان کروا دیا دین کے لیے, خاندان شہید کروا دیا, دوسرا ہے انتہا درجی کی مظلومیت جس میں شہادتیں ہوئیں, یہ سارے ایسپیکٹ اپنی اپنی جگہ, مگر ان سارے حقائق سے ہٹ کر ایک دوسری انفرادیت سمجھا رہا ہوں کہ کیا ہے, باری اکثریت امت کی یا فب لسان ہی کے درجے میں یا فب قلب ہی کے درجے میں گئی. حسین فل یغیر بیدہی کے مقام پر فائز ہوئے, فل یغیر ہو بیدہ, تو کئی لوگوں نے تائید کر دی, ان کا تو ذکر ہی کیا, ایسے لوگ تو ظلم کا ساتھ دینے والے ہیں نا,
بہت سے لوگوں نے رخصت کا راستہ، مصلحت کا راستہ اور خاموشی کا راستہ اختیار کیا. خاموشی، مصلحت اور رخصت. حسین نے عزیمت کا راستہ اختیار کیا، عزیمت کا راستہ اختیار کیا. اور جو بات سمجھانا چاہتا ہوں، رخصت کا راستہ جائز تھا، عزیمت کا راستہ افضل تھا. تو حسین جائز کرنے والوں میں نہیں، افضل کرنے والوں میں تھے. جائز عمل میں کوئی فضیلت نہیں ہوتی، جائز جائز ہوتا ہے، اس پر گناہ نہیں ہے، اس پر گناہ نہیں ہے. اس جائز پر، مباح پر عمل کرنے والے کے لیے فضیلت نہیں ہے. ساری فضیلتیں حسین سمیٹ گئے. اب بات کو سمجھیں، رخصت اور خاموشی کی ان حالات میں قرآن مجید نے بھی اضطرار کی حالت میں اجازت دی ہے. فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ. یہ اضطرار کی حالت میں اجازت ہوتی ہے. حسین صاحب اجازت نہیں، صاحب فضیلت ہوئے. اجازت کا طریق بہت سو نے اپنایا، مگر فضیلت کا طریق حسین کے حصے میں آیا. یہ راہ عزیمت تھی جو امام حسین نے اپنائی. اب جو میں نے اس وقت تک پیغام شہادت امام حسین کا اور واقعہ کربلا کا جو فلسفہ ہے، جس نے ادھر یزیدیت اور ادھر حسینیت کا روپ دار لیا، وہ بیان کیا. یہی وجہ ہے شہادت امام حسین کی، یہ وہ اہمیت ہے کہ بڑی بڑی ہستیاں، بڑی بڑی ہستیاں جو اجازت، اس معاملے میں اجازت پہ رہے، ان کی شہادتوں اور ان کی تاریخوں کا علم نہیں ہے کسی کو. ان کے مراتب بلند ہیں، اپنے اپنی جگہ ہے، مگر حسین کی شہادت اتنی معروف ہے جیسے سیرت محمدی معروف ہے. کہ امام حسین کی شہادت سیرت محمدی کا ایک باب ہے. اور اس کی وجہ یہ، اور یہ ذکر قیامت تک مٹ نہیں سکتا، اس کی نشاندہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمائی تھی. اس میں بہت سی اہم چیزیں آپ کے نالج میں آئیں گی. صحیح بخاری میں حدیث آتی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، اور صحیح بخاری کتاب العلم میں یہ حدیث ہے، اور حدیث کا نمبر 120 ہے. کتاب العلم باب و حفظ العلم. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں قال حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعائین فاما احدهما فبسسته واما الاخر فلو بسسته قطع هذا البلعوم. فرمایا کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ جو کچھ آقا علیہ السلام بیان فرماتے تو وہ اس کو یاد کر لیتے تھے، پھر بعد ازاں اپنے شاگردوں کو لکھاتے، املا دیتے اور وہ نوٹس بنا لیتے تھے، وہ پھر تھیلوں میں رکھتے تھے. اب اللہ بہتر جانے وہ تھیلے کتنے بڑے ہوں گے ان کے. تو فرمایا بخاری شریف کی روایت میں کہ میں نے جو کچھ آقا علیہ السلام سے علم حاصل کیے وہ دو تھیلوں میں ان کو رکھا.
ایک قسم کا علم ایک تھیلے میں جمع کیا، یعنی جب املا کرواتے تو اس کی جو بھی تحریری شکل تھی، کتابت تھی، وہ ایک تھیلے میں جمع کیا، اور ایک خاص قسم کا علم دوسرے تھیلے میں جمع کیا۔ تو فرمایا میں نے اس طرح دو تھیلوں میں دو طرح کا علم حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھا۔ اور میں نے ایک حدیث پڑھی ہے، میں چونکہ اس وقت صحیح بخاری کی روایت لے رہا ہوں، مسند احمد بن حنبل میں اور دیگر اور کتب حدیث میں چار تھیلوں کا بھی ذکر ہے اور ایک جگہ پانچ تھیلوں کا بھی ذکر ہے۔ اب فرمایا ان میں سے جو ایک قسم کا علم ہے، ایک قسم کا علم یہ وہ ہے جو میں لوگوں کو بیان کرتا ہوں، جو میں نے بیان کر دیا ہے، احکام ہیں حلال کے حرام کے، شریعت کے واقعات ہیں، جو کچھ تعلیمات ہیں، اخلاق ہیں، آداب ہیں، مسائل شریعہ ہیں، یعنی وہ جو کچھ میں بیان کرتا ہوں، اور ہزارہا احادیث جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی۔ فرمایا فبسستہ، یہ وہ علم ہے جو لوگوں تک پہنچ گیا ہے اور تمہیں بھی معلوم ہو گیا ہے، یہ وہ ایک قسم کا علم ہے جو میں نے بیان کر دیا ہے۔ اور فرمایا اتنا ہی ایک دوسرا علم ہے، وہ میں نے بیان نہیں کیا، وہ بیان نہیں کیا۔ اور فرمایا اگر میں وہ علم جو دوسری قسم کا ہے بیان کر دوں تو فرمایا میری گردن اڑا دی جائے گی، میرا سر قلم کر دیا جائے گا۔ یہاں تک آپ سمجھ گئے بات؟ اب میں بہت تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، یہ جو لفظ ہے کہ وہ دوسرا علم اگر میں بیان کر دوں تو میرا سر قلم کر دیا جائے گا، گردن کاٹ دی جائے گی، وہ بیان نہیں کیا میں نے، پبلک نہیں کیا اس علم کو۔ اس پر تو صحیح بخاری کے سب سے پہلے شارح اور امام ابن بطال اور مختلف ائمہ جو آئے ہمیشہ اس کی تفصیل بیان کرتے چلے آ رہے ہیں۔ میں اختصار سے حافظ ابن حجر عسقلانی کو کوٹ کر دیتا ہوں، وہ تمام ائمہ حدیث اور شارحین کی جامع بات کرتے ہیں اور سند ہیں۔ امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ فتح الباری میں بیان کرتے ہیں اس حدیث کے تحت، فرماتے ہیں کہ یہ علم جس کے لیے حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ میں اگر بیان کر دوں تو میری گردن کاٹ دی جائے، فرمایا اس علم میں اللہ بہتر جانے کتنے علوم شامل ہیں، مگر امام ابن حجر عسقلانی اپنے سے پہلے ائمہ محدثین کا حوالہ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس علم میں یہ علم بھی شامل ہے جو آپ کے دور کے بعد آنے والے وقتوں میں بڑے بڑے بدترین عامر حکمران آنے والے تھے، ان کے نام بھی حضور علیہ السلام نے بتا دیے تھے ابو ہریرہ کو کہ آنے والے زمانوں میں کتنے بدترین اور بد کردار عامر اور مطلق الاینان اور جابر اور قاتل حکمران آئیں گے۔ فرمایا ان عمراء کے جو عمراء سو تھے ان کے نام بھی شامل تھے، آقا علیہ السلام نے بتا دیے تھے۔ اور اس کے بعد امام عسقلانی لکھتے ہیں فتح الباری میں، فرماتے ہیں کہ اسی علم میں سے یہ بھی تھا، اسی علم میں سے یہ بھی تھا کہ حضرت ابو ہریرہ یہ کہا کرتے تھے اعوذ باللہ من رأس الستین و عمارت السبیان، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں 60 ہجری کے شروع ہونے سے، سن 60 ہجری کی ابتدا سے، اور 9 عمر چھوکروں اور لونڈوں کی حکمرانی سے، اس وقت سے پناہ مانگتا ہوں جب 60 ہجری یہ سن امام حسین کی شہادت کا ہے، اور 60 ہجری میں یزید تخت حکومت پہ بیٹھا، 60 ہجری میں سن لیں یزید تخت حکومت پہ بیٹھا، اس کی سلطنت و حکومت 60 ہجری میں شروع ہوئی، اور وہ جوان تھا۔ آقا علیہ السلام کی اس حدیث کے تحت امام عسقلانی فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہا کرتے تھے
اعوذ باللہ من رأس الستین و امارت السبیان، میں 60 ہجری کے شروع ہونے سے پناہ مانگتا ہوں. اور پھر امام اسقلانی کے الفاظ ہیں، کہتے ہیں یشیر الی خلافت یزید ابن معاویہ. اس حدیث میں حضرت ابو ہریرہ 60 ہجری سے پناہ مانگتے ہوئے یزید کی حکومت کی ابتدا ہونے سے پناہ مانگتے تھے. یہ فرماتے ہیں امام اسقلانی کہ ان علوم میں سے یہ علم بھی شامل تھا کہ وہ اس سن میں یزید کی حکومت شروع ہوئی اور اس سے حضرت ابو ہریرہ پناہ مانگتے تھے. اور امام اسقلانی کرتے ہیں، لکھتے ہیں لِأَنَّهَا كَانَتْ سَنَةَ سِتِّينَ مِنَ الْحِجْرَةِ وَاسْتَجَابَ اللَّهُ دُعَاءَ أَبِي هُرَيْرَةَ فَمَاتَ قَبْلَهَا بِسَنَةٍ. یزید کا دور حکومت 60 ہجری میں شروع ہوا، حضرت ابو ہریرہ اسی سے پناہ مانگتے تھے. جب 59 ہجری آیا، اس کے تخت حکومت بیٹھنے سے 1 سال قبل حضرت ابو ہریرہ کی دعا اللہ نے قبول کی، وہ وفات پا گئے. یہ صحیح بخاری کی حدیث کی شرح میں امام ابن جر اسقلانی نے بیان کیا، میں نے آپ کو کوٹ کیا ہے فتح الباری سے، فتح الباری اسی حدیث کی، اس کی جلد اول صفحہ 216 ہے اس حدیث کی شرح میں. اسی طرح ایک احناف میں جلیل القدر امام ہیں صحیح بخاری کی شارح امام عینی، ان کی شرح عمدۃ القاری، اس میں بھی بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ فرمایا کرتے تھے یقول کان ابو ہریرہ تا یقول لو شئت ان اسمیہم باسمائہم فخشی علی نفسہ. وہ فرمایا کرتے تھے اگر مجھے اپنی جان کا خوف نہ ہو یا کوئی فائدہ پہنچتا ہو تو آقا علیہ السلام نے اس ایک ایک شخص کا نام لے کر مجھے بتا دیا ہوا ہے، میں نے ان کے نام بھی تم کو بتا دوں. یہ علامہ عینی نے شرح عمدۃ القاری میں اس کو بیان کیا. اور پھر آپ نے فرمایا کہ عمراء جور جو ظالم اور جابر حکمران آنے والے تھے، ان کے احوال اور ان کی مذمت کی تفصیلات آقا علیہ السلام نے انہیں بتائی تھی، اور اسی کا اشارہ ابو ہریرہ زندگی میں کیا کرتے تھے. اسی طرح دیگر ائمہ، بہت سارے ائمہ نے یہ چیزیں لکھی ہیں، میں نے تو آپ کو صرف ایسے 2 حوالے دے دیے. اور امام اسقلانی نے پھر اس کی اور تفصیلات لکھی. اور پھر ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری کی، اس کی شرح میں مزید بات کی ہے ائمہ نے. صحیح بخاری کی ایک اور حدیث ہے، اور یہ حدیث نمبر 6649 صحیح بخاری کتاب الفتن، حضرت عمر بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور امام بخاری نے اس کو روایت کیا. عمر بن سعید فرماتے ہیں کہ ایک روز میں حضرت ابو ہریرہ کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ مسجد نبوی میں بیٹھا تھا، اور ہمارے ساتھ مروان بھی تھا، ہمارے ساتھ مروان بن حکم وہ بھی تھا. فرماتے ہیں صحیح بخاری کے الفاظ، قال سمعت الصادق المصدوق یقول ہلاکت امتی علی یدی غلمۃ من قریش. وفی روایت بخاری میں ہلاک امتی علی یدی غیلمۃ من قریش. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت اس قبیلہ قریش کے قبیلے کے ایک ٹولے، اس کے ایک ٹولے کے اباش لونڈوں اور اباش جوانوں کے ہاتھوں میری امت اور میرے دین کی ہلاکت ہوگی، میری امت کی ہلاکت ہوگی، میری امت میں فساد ہوگا. قبیلہ قریش کے ایک طبقے کے جوان بےہودہ مدہوش لونڈوں کے ہاتھوں. اغیلمہ، یہ لفظ آقا علیہ السلام نے یوز کیے، غلام سے غلین، اغیلمہ غلمہ جو میں نے ترجمہ کیا لونڈے چھوکرے اباس چھوکرے. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان کے ہاتھوں میری امت ہلاک ہوگی. یہ بات سن کر فقال مروان
لعنت اللہ علیہم غلمہ. مروان اس وقت تو اس کو نہیں پتا تھا, وہ بول اٹھا, اس نے کہا اے یعنی قریش کے یہ جو اباش لونڈو اور جوانوں جو امت محمدی میں فساد اور ہلاکت ڈالیں گے, تم پر خدا کی لعنت ہو. مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں روضہ رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم. یحییٰ بن سعید روایت کرتے ہیں کہ اس پر حضرت ابو ہریرہ نے جواب دیا, فقال ابو ہریرہ لو شئت ان اقول بنی فلان و بنی فلان لفعلت. فرمایا مجھے آقا علیہ السلام نے سب کچھ بتا دیا ہوا ہے, اگر میں چاہوں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ فلاں فلاں کا بیٹا, فلاں فلاں کا بیٹا, فلاں فلاں کا بیٹا, فلاں فلاں کا بیٹا, فلاں کے گھر کا بیٹا, وہ تباہی کرے گا امت کی اور حضور کے دین کو برباد کرے گا. اگر میں چاہوں تو ایک ایک شخص کا, اس کا اور اس کے باپ دادا کا نام لے کر بتا دوں, لفعلت, اور میں کر دوں گا. یہ سیدنا ابو ہریرہ نے مسجد نبوی میں, یہ صحیح بخاری کی حدیث سے شروع کیا ہے. لہذا اس کے تحت بھی جو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ تمام ائمہ نے ان تمام صحیح بخاری کی احادیث کے تحت بیان کیا کہ یہ ساری احادیث, اب یہ ملا علی قاری, ابن امام ابن بطال, تمام ائمہ وہ فرماتے ہیں کہ وہ جو 60 ہجری کے شروع ہونے سے پناہ مانگتے تھے حضرت ابو ہریرہ, وہ اس یزید کی حکومت سے پناہ مانگتے تھے, اور جو کچھ 60 ہجری میں ہونے والا تھا آقا علیہ السلام اس ہیبتناک منظر سے پناہ مانگنے کی تعلیم دیتے تھے ابو ہریرہ کو. اور پھر ملا علی قاری نے امام ابحری, یہ بھی جلیل اور قدر ائمہ میں سے ہیں جو امام بخاری کے فوری بعد آئے تھے, امام ابو بکر محمد بن عبداللہ التمیمی الابحری المالکی, 290 میں ہجری میں ان کی ولادت ہوئی اور 370 ہجری کے قریب وفات ہوئی. بخاری شریف کی حدیث کے تحت اور دار قطنی سنن کبرا بہکی میں ان سے مروی احادیث ہیں, ان سب ائمہ کے حوالے دے کہ ملا علی قاری نے بھی لکھا, فرمایا یشیر الی خلافت یزید ابن معاویہ, ان تمام احادیث میں یزید کی حکومت کی طرف واضح اشارہ فرمایا, اس سے پناہ مانگی گئی. اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ فرما دیا, اور امام ابن حجر عسقلانی نے پھر اس دوسری حدیث جو میں نے اور پڑھی اس کے تحت بھی اس کی شرح کی, اور شرح کرتے ہوئے وہی چیز بیان کی جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں. اور پھر اس حدیث کو امام احمد بن حنبل نے بھی اور امام نسائی نے بھی روایت کیا اپنے طرق سے احادیث صحیحہ, فرمایا ان فساد امتی علی یدی غلمۃ سفہاء من قریش, یعنی مدہوش بہودہ اباش جوان ہوں گے قریش کے ایک طبقے کے, ان کے ہاتھوں میری امت ہلاک اور تباہ ہوگی. یہ ارشاد فرمایا. پھر امام ابن ابی شیبہ, یہ شیخ ہے امام مسلم کے, انہوں نے روایت کیا, امام ابن ابی شیبہ روایت کرتے ہیں اور اس کو حافظ ابن حجر عسقلانی نے پھر فتح الباری میں لکھا, فرماتے ہیں کہ ان ابا ہریرہ کان یمشی فی السوق ویقول لا تدرکنی سنۃ ستین ولا امارۃ سبیان. وہ فرماتے ہیں کہ مدینہ پاک کے بازاروں میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازاروں میں چلتے تھے اور بآواز بلند بازاروں میں کہتے تھے اے اللہ مجھے 60 ہجری کے شروع ہونے سے پہلے اٹھا دینا, 60 ہجری میری زندگی میں نہ آئے, مجھے اس سے پہلے موت دے دینا. مدینہ پاک کے بازاروں میں چلتے تھے. اب ایک لمحے کے لیے سوچیں, یہ حدیث صحیحہ ہے جسے امام عسقلانی سمیت مختلف ائمہ
کتب حدیث کی روایات سے بیان کر رہے ہیں، جب مدینہ پاک کے بازاروں میں چل کے وہ کہتے ہوں گے کہ اللہ 60 ہجری میری زندگی میں نہ آئے، اس سے پہلے مجھے اٹھا لینا، تو بازاروں کا ہر شخص، صحابہ کرام کا دور تھا، پھر تابعین کا دور تھا، روک کے پوچھتا نہیں ہوگا ابو ہریرہ تمہارے علم میں کیا ہے 60 ہجری میں کیا ہونے والا ہے، بولیے آپ کی سینس میں بات آتی ہے؟ ایک صحابی رسول مدینہ پاک کے کوچہ و بازار میں جا کے باواز بلند ہر وقت کہتا ہو، اب اس حدیث کے، ان احادیث کے صحیح ہونے میں تو کوئی شک اور کلام نہ رہا نا، اس پر تو صرف وہی شخص بات کر سکتا ہے جس نے پڑھی نہیں ہے حدیث. ہم میں سے بہت سے لوگوں کا علم سنا سنایا ہوتا ہے، ہم پڑھتے نہیں، محنت نہیں کرتے، غوطہ زنی نہیں کرتے. اب جس نے یہ حدیثیں پڑھ لیں اور صحیح بخاری سے پڑھ لیں اور ائمہ حدیث کی تصریحات سے پڑھ لیں اور حافظ ابن حجر سے پڑھ لیں اور امام عینی سے پڑھ لیں اور ابن ابی شیبہ سب سے دیکھ لیں، احمد بن حنبل سے لے لیں، تو اس کو تو کوئی کلام اور شبہ نہ رہا. اب میں اس پر ایک سوال وارد کرتا ہوں، کیا ہر شخص روک کے پوچھتا نہیں ہوگا کہ ابو ہریرہ تمہارے علم میں کیا ہے، بتاؤ کیا ہوگا 60 ہجری میں کیا ہونے والا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میری زندگی میں وہ سال نہ آئے اور مجھے اٹھا لینا؟ یہ وہ جو سوال و جواب ہوتے ہوں گے ان کا ذکر بھی کتب حدیث میں آیا ہے اور شروع حدیث میں آیا ہے. اس لیے تمام ائمہ نے آگے بیان کیا اپنی کتب میں، وفی ھذا اشارۃ الی ان اول الغیلمہ کان فی سنۃ 60 وہو کذلک فان یزید ابن معاویہ استخلف فیھا. اس میں کسی کو شک نہیں رہا تاریخ میں کہ وہ جو 60 ہجری سے پناہ مانگتے تھے اور عمارت سبیان نو عمر لوگوں کی سلطنت سے، فرمایا کہ یہ اشارہ ہے، اور فرمایا اول الغیلمہ، وہ چھوکروں اور اباش لونڈوں میں سے سب سے پہلا لونڈا جس نے بربادی اور ہلاکت کی دین مصطفیٰ میں، وہ یزید تھا. یہ ائمہ حدیث نے لکھا ہے. اس کے بعد پھر امام ابن حجر عسقلانی فتح الباری کی 13ویں جلد میں اور صفحہ 10 پہ پھر لکھتے ہیں وَأَنَّ أَوَّلَهُمْ يَزِيد كَمَا دَلَّ عَلَيَّ قَوْلُ أَبِي هُرَيْرَةَ. سب سے پہلا لونڈا اور چھوکرا، بدمعاش اور بدکماش، جس نے دین مصطفی کی جڑیں کاٹی اور حضور کی امت کو ہلاک کیا، وہ یزید تھا. اور جو میں نے آپ کو اپنی ابتدائیہ میں بیان کیا کہ وہ سینئرز کو، بزرگوں کو ہٹا کر اپنے خاندان کے ساری خاندانی بادشاہت اور اسی قسم کے چھوکرے اور اباش گنڈے ان کو متعین کر دیتا تھا، گورنر لگا دیتا، کمشنر لگا دیتا، ڈی سی لگا دیتا. اس زمانے ڈی سی کمشنر کے الفاظ نہیں تھے، میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، شہروں کا سربراہ، ضلعوں کا سربراہ، صوبوں کا سربراہ وہ لگاتا تھا ہر جگہ. تو امام عسقلانی نے لکھا فَإِنَّ يَزِيدَ كَانَ غَالِبًا يَنْتَزِعُ الشُّيُوخَ مِنْ إِمَارَةِ الْبُلْدَانِ الْكِبَارِ وَيُوَلِّيهَا الْأَصَاغِرَ مِنْ أَقَارِبِهِ. اپنے اقارب، اپنے خاندان میں سے اپنے جیسے اباش لونڈے، جو اس کا گروہ تھا. جو بات میں کہہ رہا ہوں آپ کو آج سمجھ آتی ہے یا نہیں؟ ساری بات کی آپ ٹی وی سنتے ہیں نا، روز لوگوں کے بیانات سنتے ہیں، بڑی بڑے تذکرے سنتے ہیں، بڑی بڑی، آپ ذرا نقشہ آ رہا ہے ذہن میں؟ یعنی آدمی ہمیشہ عامر اور یزید صفت اور فرعون صفت اور قارون صفت اور یزید صفت لوگ اپنی سلطنت کے تحفظ کے لیے، اپنے مخالف کی اور حق کی آواز کچلنے کے لیے اباش لوگوں کو، بدمعاش لوگوں کو، بد کردار لوگوں کو، بد زبان لوگوں کو، ظالم اور جابر لوگوں کو عہدے دے دیتے ہیں، ایم این اے بنا دیتے ہیں، ایم پی اے بنا دیتے ہیں، سینیٹر بناتے ہیں، وزیر بناتے ہیں، مشیر بناتے ہیں، انہیں ترجمان بناتے ہیں، اس طرح خوف و ہراس پیدا کرتے ہیں. یہ یزیدیت ہے. یہ عمل اس تاریخ میں سب سے پہلی بار یزید نے شروع کیا. اس کے بعد
اب اس سے ایک قدم اور آگے چلتا ہوں. اب تک حدیث یہ آ گئی نا, اب ایک سٹیپ اور آگے بڑھتے ہیں. حضرت علی, سیدنا علی اور سیدنا ابو ہریرہ دونوں نے روایت کی, اور امام بیہقی نے اسے روایت کیا ہے, امام بیہقی نے. اور پھر اس کو حضرت ابو ذر غفاری نے بھی روایت کیا. تین صحابہ سے روایت دے رہا ہوں. سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم, حضرت سیدنا ابو ہریرہ اور حضرت سیدنا ابو ذر الغفاری, تین صحابہ نے. اور ان ساری احادیث کو, روایات کو بیہقی سے حافظ ابن کثیر نے بھی جمع کر کے روایت کیا, البدایہ والنہایہ میں بغیر جرا کے. اور حضرت ابو عبیدہ بن الجرہ نے بھی روایت کیا, چار صحابہ کی روایت, حضرت علی, حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو عبیدہ بن الجرہ اور حضرت ابو ذر غفاری. الگ الگ احادیث ہیں, میں اکٹھا کر کے مضمون ایک ہی بیان کر رہا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا, لا یزال ھذا الامر معتدلا قائما بالقسط حتی یسلمہ رجل من بنی امیہ. حیران کن چیزیں ہیں, کچھ حیران کن چیزیں ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا دین اعتدال پر بھی قائم ہوگا اور عدل پر بھی قائم رہے گا, یہاں تک کہ بنو امیہ میں ایک شخص اٹھے گا اور میرے دین کو تہبالا کر دے گا. حتی یسلمہ, اس کے اندر شگاف ڈال دے گا, توڑ دے گا, اس کی وحدت کو توڑ دے گا, اس کی عزت و حرمت میں شگاف ڈال دے گا, اس کو تہبالا کر دے گا. آقا علیہ السلام نے سن بتایا, اور پھر اب ابھی خاندان تک جا پہنچے. آقا علیہ السلام نے خاندان بتایا کہ بنو امیہ میں سے ایک رجل من بنی امیہ, یہ آقا علیہ السلام کے معجزات میں سے ہے, جو مستقبل کی خبریں دی ہیں آپ نے, امور غیبیہ کی, قیامت کے قریب تک کی جو خبریں دی ہیں, یہ ان معجزات میں سے ہے. اور پھر ایک حدیث ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا, یہ حضرت ابو ذر غفاری کی روایت کے الفاظ ہیں, ان اول من یبدل سنتی رجل من بنی امیہ, وہ پہلا شخص جو میرے دین کی بنیادیں بدل دے گا, میری سنت کی بنیادیں بدل دے گا, میرا طریقہ بدل دے گا. میں نے آپ کو بتایا نا, نظام بدل دیا, سنت محمدی پر جو قائم نظام تھا, خلافت راشدہ پر جو قائم نظام تھا, قرآن اور سنت کی تعلیمات پر استوار جو خلافت تھی, آقا علیہ السلام نے فرمایا پہلا شخص بدبخت, پہلے قریش کا فرمایا تھا, قریش میں سے کوئی, اب خاندان تک جا پہنچے. فرمایا لوگوں کو یہ بھی مغالطہ نہ رہے کہ قریش کے تو بہت سے قبیلے ہیں, کون سا ہوگا. آقا علیہ السلام نے وہ پردہ بھی اٹھا دیا, فرمایا وہ قریش میں بنو امیہ میں بدبخت ہوگا, وہ شخص جو میرے دین کے نظام کو بدل دے گا. اب یہ بیان کر کے اس پر آگے امام بیہقی بیان کرتے ہیں, اس کی شرح امام بیہقی خود, اور اس کو حافظ ابن کثیر نقل کرتے ہیں اور فرماتے ہیں, وَيُشْبِهُ أَن يَكُونَ هَذَا الرَّجُلُ هُوَ يَزِيدُ بْنُ مُعَاوِيَةَ بْنِ أَبِي سُفْيَانَ. فرماتے ہیں کہ ساری چیز کو سامنے رکھ کر اغلب غالب ترین جو معلوم ہوتا ہے وہ یہ کہ اس سے مراد یزید ہے, جو بنو امیہ میں سے تباہی اور بربادی پھیل دے گا, چونکہ اس سے قبل تو اس کے والد ہیں, وہ صحابی رسول ہیں, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو وہ تو ایسی سیئات سے پاک ہیں. اور ان کے دور کے بعد پہلا شخص جس نے سلطنت سنبھالی ہے وہ یزید. درمیان میں تو گیپ ہی نہیں آیا کہ کسی اور کا احتمال اور امکان ہو سکے,
پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک اور بات، اب اس سے پہلے تو سیدنا ابو ہریرہ کا تھا نا کہ پناہ مانگتے تھے اور عرض کرتے تھے باری تعالیٰ مجھے اٹھا لینا 60 ہجری سے پہلے، اب حدیث دے رہا ہوں سند صحیح کے ساتھ، یہ بھی سند صحیح کے ساتھ، امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کی، امام ابن ابی شیبہ نے روایت کیا، اس سے امام ہیثمی نے روایت کیا اور کہا رجال و احمد رجال و صحیح، اور امام سیوتی نے بھی اس کو روایت کیا امام احمد بن حنبل سے، اور امام بزار نے بھی سند صحیح کے ساتھ روایت کیا، بہت سارے ائمہ نے اسانید صحیحہ کے ساتھ روایت کی یہ حدیث، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اب یہ کلمات ان کے نہیں رہے، یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول تعوذوا باللہ من رأس صدیق و عمارت صبیان، وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے کانوں سے خود آقا علیہ السلام کی زبان مبارک سے سنا، وہ اس سال سے پناہ مانگتے تھے، اور نو عمر عباش لونڈوں کی حکومت سے پناہ مانگتے تھے، حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا میں خود پناہ اپنے طور پہ نہیں مانگتا، پناہ مانگتے ہوئے میں نے کانوں سے تاجدار کائنات کو سنا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ان تمام احادیث کتب حدیث میں اسانید صحیحہ کے ساتھ روایت آئی جو میں نے بیان کی، یہاں تک بات ہو گئی، اب اس سے ایک قدم اور آگے چلتے ہیں، آپ کو سن بھی معلوم ہو گیا، آپ کو قریش کا قبیلہ بھی معلوم ہو گیا، پھر قریش کے قبیلے کے بعد بنو امیہ کا بھی معلوم ہو گیا، اب تک تو بنو امیہ تک پہنچے تھے احادیث رسول میں، اور ان کی وضاحت کرتے ہوئے آئمہ حدیث نے شرح میں یزید کا نام لیا تھا، اب تک یہاں تھی، اب حدیث رسول سے چلتے ہیں آگے، آقا علیہ السلام نے بالآخر پردے سے پردہ پردے سے پردہ اٹھاتے اٹھاتے اس بدبخت یزید کا نام بھی امت کو بتا دیا، یہ حدیث جو سنا رہا ہوں حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں حدیث کے، اور یہ حدیث امام ابو یعلیٰ نے روایت کی اور امام بزار نے روایت کی اور امام بہقی نے روایت کی اور ابن حماد نے روایت کی اور امام فصمی نے روایت کی اور امام ہیثمی نے، اور کہا رجال ابی یعلیٰ رجال الصحیح، ابو یعلیٰ نے جن رجال سے حدیث روایت کی ہے وہ رجال صحیح ہیں، اور امام اسقلانی نے ان رجال کو کہا رجال ثقات، امام ابن حجر اسقلانی نے، سب راوی ثقہ ہیں جو اس سند میں آئے ہیں، ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں حدیث کا رقم یعنی نمبر بھی بتا دوں چونکہ بہت اہم ہے، اور میرا خیال ہے بہت سو نے شاید 90%، یہ ممکن ہے 98-99% نے یہ نہیں سنی ہوگی، شاید بہت سو نے پہلی بار سنی ہے زندگی میں، تو حدیث مسند ابو یعلیٰ کی حدیث نمبر 871 ہے، جلد 2 صفحہ 176، مسند بزار کی حدیث نمبر 1284 ہے، بہقی کی دلائل النبوت میں جلد 6 صفحہ 467 ہے، آگے پھر باقی تو بہت ساری حدیث ہیں، بڑی بڑی کتب آپ کو بتا دیں، اور امام حارث کی مسند میں حدیث نمبر 616، حافظ ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ، حافظ ابن حجر عسقلانی کی المطالب العالیہ حدیث نمبر 4466، اور ہیثمی کی مجمع الزوائد اور ہندی کی کنز المال، پھر بہت سی کتب حدیث میں، تو انہوں نے اصل مصادر سے لی جو میں نے آپ کو بتا دی، ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا لا یزال امر امتی قائما بالقسط حتی یکون اول من یسلمہ رجل من بنی امیت یقال له یزید، بڑے زمانے کی بات ہے، شاید آپ نے سنا ہو، علماء کرام علمی حلقوں سے تعلق رکھتے ہیں، شاید انہوں نے سنا ہو، آپ میں سے بعض لوگوں نے، ایک زمانے یہ فکر دیا جاتا تھا، یعنی یزید کو اٹھا کر واقعہ کربلا پر گفتگو نہیں کرتے تھے،
اور کہتے تھے چھوڑیں یزید کو امام حسین کے مقابلے میں کھڑا، کہتے دو شہزادوں کی جنگ تھی، میں نے اپنے کانوں سے سنے ہوئے یہ کلمات، اپنے کانوں سے، اور جو ذہن اس وقت تیار کیے وہ ذہن بعد میں بھی ہم سنتے رہے، معاذ اللہ استغفر اللہ، دو شہزادوں کی جنگ تھی، ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے اس میں. آپ اندازہ کر لیں یہ کون سا شہزادہ کہاں سے آ گیا، ہم تو قطری شہزادہ ہی سن سن کے تھک گئے تھے، یہ کہاں سے شہزادہ پیدا ہو گیا. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا علیہ السلام کے صحابہ میں سے صحابی ہیں، اور الصحابۃ کلہم عدول، اور ان کا احترام اور کف لسان واجب ہے، مگر شہزادہ کہاں سے بنا لیا؟ شہزادہ تو وہ ہے جو فاطمۃ الزہرا کا لخت جگر ہے، شہزادہ تو وہ ہے جو علی المرتضیٰ کا ہے. یزید کے والد حضرت امیر معاویہ ہیں، حسین کے والد مولا علی المرتضیٰ ہیں، جن کو آقا علیہ السلام نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی مولاہ، اور جن کو آقا علیہ السلام نے فرمایا، سب بخاری اور مسلم میں فرمایا کہ علی اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ تمہارا مرتبہ میرے ہاں وہی ہو جو ہارون کا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھا، سوائے اس کے کہ میرے بعد اب نبی کوئی نہیں ہوگا. علی تو وہ ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، کہ تمہیں سوائے مومن کے محبت کوئی نہیں کرے گا، اور سوائے منافق کے تجھ سے بغض کوئی نہیں کرے گا. اور صحابہ کرام کہتے ہیں، ہمارے ائمہ محدثین نے بیان کیا، اور کتب صحاح ستہ میں ہے، صحابہ کرام کہتے ہیں کنا نعرف المنافقین ببغضہم علیاً، ہم اپنے دور میں بغض علی کی وجہ سے منافق کو پہچان لیتے تھے، یہ ہماری کسوٹی تھی، پہچان تھی. تو ان کے شہزادے تو شہزادے ہیں، وہ فاطمۃ الزہرا کے شہزادے ہیں. حضرت علی کا اپنا رتبہ جو تھا سو تھا، مگر جو فاطمۃ الزہرا سے نسبت نے مقام دیا اس کی بات ہی پھر کچھ اور ہے. تو شہزادگی تو یہاں ہے. پھر یزید کے بابا حضرت ابو سفیان ہیں جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے، جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے، اور حسین کے بابا مصطفیٰ ہیں. کون سے شہزادوں کی جنگ، کون سے شہزادے؟ بدبختی اور نادانی کی بھی حد ہے. استغفر اللہ العظیم. آقا علیہ السلام نے نام لیا، فرمایا کہ بنو امیہ کا یہ شخص جو میرے دین کو برباد کرے گا اور اس کی جڑ کاٹے گا وہ یزید ہے. اور دین کی جڑ کاٹنا، دین کو برباد کرنا، یہ اشارہ واقعہ کربلا کی طرف ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں بنتی، وہ شک کی گنجائش نہیں. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حافظ ابن کثیر بیان کرتے ہیں یہی چیز، پھر دوبارہ حافظ ابن کثیر نے پھر ہی بیان کی. پھر دوسری روایت حضرت ابو ذر غفاری کی، یہ امام ابن ابی شیبہ نے روایت اپنی مصنف میں، اور حدیث نمبر ہے 35877، مصنف ابن ابی شیبہ 35877 جلد 7 صفحہ 260 ابن ابی شیبہ کے مصنف میں. اور پھر امام بہقی نے دلائل و نبوت میں جلد 6 صفحہ 467 اس کو بیان کیا. پھر بہت سارے ائمہ نے آگے اس کو تذکرہ کیا، بہت سارے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، آپ نے دیکھا حضرت ابو ہریرہ سے بھی احادیث آ گئی، حضرت علی سے بھی آ گئیں، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح سے بھی آ گئی، اور انہوں نے حدیث روایت کر دی نام لے کر یزید کا. اب حضرت ابو ذر غفاری سے آ گئی یزید کا نام لے کر، کتنے طرق سے حدیث آ گئی. فرماتے ہیں میں نے اپنے کانوں سے آقا علیہ السلام کو سنا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول،
اول من يبدل سنتي رجل من بني اميه وفي بعض الاخبار مفسرا زاد يقاله يزيد. آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ پہلا شخص جو میری سنت اور دین پر قائم نظام کو بدل دے گا اور ہلاک کر دے گا میرے دین کو ہلاکت, وہ بنو امیہ کا ایک شخص ہوگا. اور پھر امام ابن ابی شیبہ نے بیان کیا کہ بعض احادیث میں اس کی تفصیل آئی ہے اس اضافے کے ساتھ, یقال لہ یزید, اس کا نام یزید ہوگا. سیدنا مولا علی المرتضیٰ کے ایک صاحبزادے ہیں محمد بن علی الحنفیہ, اب ان سے مروی حدیث, اس کو امام ابن حماد, یہ امام بخاری کے شیخ ہیں, انہوں نے کتاب الفتن میں روایت کیا نعیم بن حماد نے, عن محمد بن علی یقول بلغنی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لَيَفْتُقَنَّ رَجُلٌ من ولد ابی سفیان فی الاسلام فتقا لا یسده شیئ. آقا علیہ السلام نے فرمایا ابو سفیان کے خاندان میں سے ایک شخص آئے گا, وہ اسلام میں ایسا سوراخ کر دے گا, پھاڑ دے گا, اس میں توڑ پھوڑ کر دے گا, لا یسده شیئ, کہ اس کو پھر کوئی چیز اس سوراخ کو بند نہیں کر سکے گی, کوئی شے اسے یعنی اس نقصان کی تلافی نہیں کر سکے گی. اب اس کے بعد ایک اور حدیث, اس کے راوی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ. اب آپ دیکھیے کتنے صحابہ سے مختلف طرق سے, مختلف اسانید کے ساتھ, اور مختلف ائمہ حدیث نے مجملاً مفسراً بیان کیا. کہیں فرماتے ہیں ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ میری کتاب ہے علماء کرام کے لیے, اپنی کتاب ہے, اس کا نام ہے ذکر مشہد الحسین فی احادیث جد الحسین, اردو میں ذکر شہادت امام حسین اس کا عنوان ہے, مگر اصل نام, یہ کتاب ساری عربی میں ہے میں نے لکھی, اور ساتھ دائیں صفحے پر عربی اور بائیں صفحے پر ترجمہ بھی ہے, ذکر و مشہد الحسین میری کتاب, اس میں یہ تمام چیزیں میں نے بیان کی ہیں احادیث. تو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنا فرماتے ہوئے, اول من یبدل سنتی رجل من امتی رجل من بنی امیہ یقال لہ یزید. حضرت ابو الدرداء نے بھی بیان کیا, اس کو امام رویانی نے اپنی مسند میں روایت کیا بندار سے, اور امام زہبی نے بھی اس کو بیان کیا, اور عاصمی نے بھی بیان کیا, اور امام مناوی نے بھی آگے اس کو بیان کیا, اور پھر امام بہقی کے حوالہ دے کر انہوں نے بیان کیا, اور امام ابن عساکر نے بیان کیا کہ جو پہلا شخص بنو امیہ میں سے ہوگا جو میرے دین کی اور سنت کی بنیاد بدل دے گا اور اس نے ہلاکت کا بانی ہوگا, اس کا نام یزید ہوگا. اب آپ کی سمجھ آ گئی کہ اس واقعہ کربلا کی اہمیت کیا ہے, اتنی تفصیلات آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی اور بعد ازاں واقع ہونے والی شہادت کی بیان نہیں فرمائی جو شہادت امام حسین کی بیان کی. آپ نے بہت سے شہادتوں کا اشارہ فرمایا, میری ایک کتاب ہے حدیث میں, اس میں میں نے 65 صحابہ کرام کا ذکر کیا جن کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بشارت دی, وہ الگ کتاب ہے. یعنی عام معروف طور پہ تو آپ عشرہ مبشرہ سنتے ہیں نا, 10 صحابہ جن کو جنت کی بشارت دی, تو اس کتاب میں میں نے احادیث سے 65 صحابہ کرام کو نکالا ہے کتب سے اور وہ مرتب کی ہے. تو آقا علیہ السلام نے بڑی بشارتیں دی, سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہیں احد پر, اور جبل نور پر بھی جہاں غار حرا ہے وہاں بھی سیدنا فاروق اعظم بھی, عثمان غنی بھی, سیدنا علی بھی, چاروں.
تو وہ آقا علیہ السلام کے کھڑے ہونے پر اور اپنی اس خوش نصیبی پر وجد کرنے لگا پہاڑ. ایک بار یہ واقعہ مکہ میں پیش آیا جبل نور پر, دوسری بار یہ واقعہ جبل احد پر مدینہ طیبہ میں پیش آیا. مغالطہ نہ رہے کبھی آپ کسی جگہ سے مدینہ کا جبل احد کا سنیں تو کبھی جبل نور کا سنیں, تو یہ حدیث میں دو بار یہ واقعہ پیش آیا. آقا علیہ السلام نے فرمایا قدم مبارک مارا, فرمایا احد تھم جا, تمہارے اوپر سوائے اللہ کے نبی کے اور صدیق کے اور شہیدوں کے اور کوئی نہیں کھڑا. وہ وجد کر رہا تھا, بس آپ کے قدم مبارک لگنے کی دیر تھی, تھم گیا. تو آپ نے کون کون سیدنا عثمان غنی کی شہادت کی خبر دی, شہادتوں کی خبر دی مگر اشارات میں, حضرت عمار بن یاسر کی شہادت کی خبر دی اشارات میں مگر اتنی تفصیلات کے ساتھ آقا علیہ السلام سے. اب آگے اس سے آگے آ رہی ہیں تفصیلات, اس سے آگے ایک ایک ذرہ تفصیلات کا داستان کربلا کا بیان کیا آقا علیہ السلام نے. میں کتب تاریخ سے جو بعد میں لکھی گئیں ان سے نہیں بیان کر رہا, وہ داستان شہادت حسین ہے جو آقا علیہ السلام نے بیان فرما دی تھی. تو یہ اس کی اہمیت ہے. بسم اللہ, امام احمد بن حنبل روایت کرتے ہیں مسند میں, اور یہ حضرت انس بن مالک راوی ہیں حدیث کے. دوسری روایت میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ایک روایت میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان تین صحابہ اور صحابی یا صحابی, سیدنا انس, سیدہ عائشہ, سیدنا ام سلمہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, ان سے مروی مضمون حدیث اکٹھا بیان کر رہا ہوں. مسند احمد بن حنبل حدیث نمبر 13820 ایک, اور پھر یہ حدیث آئی ہے حدیث نمبر 26577 26577 مسند احمد بن حنبل. اور آپ نے پھر فضائل صحابہ میں بیان کیا, پھر آگے حافظ ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ اور دیگر کتب حدیث میں. واقعہ یوں ہے کہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت ام سلمہ بیٹھی ہیں, اچانک بارش کے فرشتے نے اللہ کے حضور سے اجازت مانگی, باری تعالیٰ مجھے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کے سلام کرنے کی اجازت دے دے, میری ڈیوٹی تو بارش لانا ہے, ہر وقت جبرائیل امین جاتے ہیں تو آج میں بھی سلام عرض کر رہا ہوں. اجازت ملی, آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آ گئے. حدیث شروع یہیں سے ہوتی ہے. شان مصطفیٰ دیکھیے, حدیث کے الفاظ انس, آقا علیہ السلام فرمایا قال استأذن ملک المطر ان یأتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فأذن له, اس نے اجازت مانگی آقا, ہر وقت جبرائیل کی خوش نصیبی ہے وہ جاتے ہیں, آج مجھے اجازت دے میں بھی قدم چوم آؤں, اجازت دے دی. جب وہ اندر آ گئے, اب یہ چند نکات ہیں, ساتھ ساتھ غور طلب چیزیں ذہن میں کرتے چلے جائیں. یہ شرح الحدیث ہے. اب دیکھو وہ تو اجازت لے کے سلام عرض کرنے آئے ہیں, ابھی تو یہ تذکرہ نہیں ہوا نا کہ آگے گفتگو کیا ہوگی, وہ تو اجازت لے کے سلام عرض کرنے آئے ہیں. جب اندر داخل ہوئے تو آقا علیہ السلام نے آواز دی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین, فرمایا دروازے پر پہرہ دو, ہمیں ذرا کچھ دیر اکیلے بیٹھنے دو, کوئی اور اندر نہ آئے. اب آپ سوچیں یہ کیوں فرمایا, تو سلام عرض کرنے فرشتہ آیا ہے, اور فرشتے ہر وقت حاضر ہی ہوتے تھے, ہر روز ڈیوٹی پہ آتے تھے. کتب سیر, کتب احادیث آدی سے صحیحہ میں ہے, جب بھی آقا علیہ السلام مدینہ پاک میں سفر میں حضر میں چلتے, جب بھی چلتے آقا علیہ السلام صحابہ کرام کو فرماتے کھل کھل کے چلو بھائی, تمہارے ساتھ فرشتے بھی آ رہے ہیں, میری سیکیورٹی میں, میری تعظیم میں, ان کے لیے راستہ چھوڑو. تو ملائکہ تو ہر روز آقا علیہ السلام کے ساتھ چلتے تھے, ڈیوٹی دیتے تھے, اور صلاۃ والسلام کے لیے آج تک 70,000 ملائکہ صبح آتے ہیں, 70,000 شام کو آتے ہیں اور سلام عرض کرتے ہیں. تو ملائکہ تو آتے تھے,
فرمایا کہ فقال لام سلمہ تحفظی علینا الباب، ام سلمہ ہمارے دروازے پر پہرا دے، کوئی اندر داخل نہ ہو، لا يدخل احد، اندر کوئی نہ آئے. جب یہ فرمایا فجاء الحسین ابن علی، اب آپ دیکھیے آپ کیا کہیں گے، یہ اتفاقات ہیں یا معجزات ہیں؟ آپ روک رہے ہیں کہ کسی کو آنے نہ دینا، دروازے پر پہرا دو، اور آئے کون ہیں؟ حسین ابن علی آئے، کھیلتے کھیلتے آ گئے، اور جب دروازے پر آئے تو چھلانگ لگا کے کمرے میں داخل ہو گئے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روک نہیں سکی. جب آئے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت مبارک پہ چڑھ گئے، شانہ مبارک پہ چڑھ گئے، آپ چومنے لگے، پیار کرنے لگے، لپٹ گئے. یہ منظر دیکھ کر فرشتہ پوچھتا ہے آقا علیہ السلام سے، فرشتہ پوچھتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فقال له الملک اتحبه، فرشتے نے جب یہ منظر دیکھا تو پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس سے بہت محبت کرتے ہیں؟ قال نعم، ہاں محبت کرتا ہوں. فرشتے نے عرض کیا قال فإن امتک تقتله، آپ کی امت اس کو قتل کر دے گی، اس شہزادے حسین کو شہید کر دے گی. اور پوچھا، عرض کی اگر آپ چاہیں تو جس جگہ شہادت ہوگی وہاں کی مٹی اٹھا کے آپ کو دکھا دوں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا دکھا دو. فضاربا بیدہ فاراہ ترابا احمر، اس فرشتے نے ہاتھ مارا کربلا کی زمین پر اور مٹی مشہد حسین کی جہاں آپ کی شہادت ہوئی اٹھا کے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر دی. یہ مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث بیان کر رہا ہوں. پیش کر دی تو فاخذت ام سلمہ ذلک التراب، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ مٹی لے لی. فسرته في طرف ثوبها، اور اس کو اپنی چادر کے ایک کونے میں باندھ لیا، اس کو سنبھال کے رکھ لیا. پھر اب صحابی کہتے ہیں، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں فکنا نسمع یقتل بکربلا، ہم تب سے صحابہ سنا کرتے تھے کہ حسین کی شہادت کربلا میں ہوگی. انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا، ہم اس وقت سے جانتے تھے، سنا کرتے تھے کہ حسین کی شہادت کربلا میں ہوگی. اور یہ کلمات جیسے میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، فاخرج تربۃ حمرا، جہاں جس جگہ شہید ہوں گے حسین وہاں کی سرخ رنگ کی مٹی لا کے دی. امام احمد بن حنبل نے اسے روایت کیا اور امام ہیثمی نے، اور کہا کہ امام احمد بن حنبل کی حدیث کے رجال ہو رجال الصحیح، اس حدیث کے رجال سب صحیح ہیں، ضعیف نہیں ہیں. اور پھر امام ابن حبان نے روایت کیا اور یہ اسناد حسن کے ساتھ، ایک اور حدیث ہے، یہ بھی حدیث مقبول، اسناد حسن کے ساتھ امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں روایت کیا، امام ابو یعلیٰ نے روایت کیا، امام طبرانی نے اور امام ہیثمی نے کہا رواہ الطبرانی و اسنادہ حسن، اور وہ بھی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی. اس کے کلمات ہیں قال استأذن ملک القطر ربہ ان یزور النبی صلی اللہ علیہ وسلم، بارش کے فرشتے نے عرض کی باری تعالیٰ مجھے اجازت دے، میں حضور کی زیارت کے لیے جانا چاہتا ہوں. پھر آگے سارا واقعہ حدیث کا، اگلا واقعہ. اور پھر فرماتے ہیں راوی اور صحابہ حضرت ثابت فرماتے ہیں کنا نقول انہا کربلا، ہم صحابہ تابعین اتباع التابعین ان سب زمانوں میں، صحابہ کرام کے زمانے میں، بعد میں تو شہادت ہو گئی، ہم کہا کرتے تھے کہ شہادت حسین کربلا میں واقع ہو. یعنی یہ امر معروف تھا صحابہ کرام میں، صحابہ کرام میں یہ امر معروف تھا، چھپا ہوا نہیں تھا. پھر ایک حدیث حضرت ام الفضل بنت الحارث روایت کرتی ہیں، ام فضل
بنت الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ جو حدیث اب بیان کر رہا ہوں اس کو بھی امام احمد بن حنبل نے روایت کیا مسند میں، اور امام ابن ماجہ نے سنن میں، اور امام حاکم نے مستدرک نے، اور امام بہقی نے، اور امام طبرانی نے، اور امام حاکم نے کہا قال الحاکم ھذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین، یہ بخاری اور مسلم کی شرائط پر یہ حدیث صحیح ہے. اور امام کنانی نے کہا اس کی سند کے سارے رجال ثقہ ہیں، کوئی ضعیف نہیں ہے. ام الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، فرماتی ہیں کہ آقا علیہ السلام تشریف فرما تھے، میں اندر داخل ہوئی اور میں نے دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی چشمان مقدس ان میں سے آنسو بہ رہے ہیں، آپ رو رہے ہیں، چشمان مقدس سے آنسو بہ رہے ہیں. فَإِذَا عَيْنَا رَسُولِ اللَّهِ تُحْرِقَانِ مِنَ الدُّمُوعِ قَالَتْ فَقُلْتُ يَا نَبِيَ اللَّهِ بِأَبِي أَنْتَ وَأُمِّي مَا لَكَ، میں نے دیکھا آقا علیہ السلام کے چشمان مقدس سے آنسو رواں ہیں. میں نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو یا رسول اللہ، آپ کو کیا ہوا؟ آپ نے جواب دیا قال اتانی جبریل علیہ السلام. باقی جملہ حدیث ایسے واقعات پر سیدنا جبرائیل امین کا ذکر ہے، وہ حدیثیں تھیں چند جو ملک المطر کا بیان تھا. تو یعنی جبرائیل امین الگ اطلاع دینے آتے ہیں اور دیگر ملائکہ میں سے بعض نے الگ اطلاع دی. آپ علیہ السلام نے فرمایا ابھی جبرائیل میرے پاس آئے تھے. فاخبرانی ان امتی ستقتل ابنی ھذا فقلت ھذا فقال نعم واتانی بتربۃ من تربتہ حمراء، فرمایا میں کیوں نہ رہوں، ابھی جبرائیل میرے پاس آئے اور انہوں نے مجھے کہا یا رسول اللہ آپ کے اس شہزادے، امام حسین کھیل رہے تھے آپ کی گود میں، اس شہزادے حسین کو آپ کی امت قتل کر دے گی، شہید کر دے گی. میں نے کہا میرے اس شہزادے کو جسے میں اپنے کندھوں پہ سوار کرتا ہوں اور گود میں کھلاتا ہوں، اس کو سوار کر دے گی، قتل کر دے گی؟ انہوں نے کہا نعم ہاں. پھر وہ میدان کربلا کی سرخ مٹی اس کے مقام شہادت کی مجھے دے گئے جبرائیل امین. اس کے بعد آگے اگلی حدیث ہے، وہ عبداللہ بن نجی روایت کرتے ہیں، وہ سیدنا علی المرتضیٰ کے ساتھیوں میں سے تھے. جب معرکہ صفین پر گئے تو آپ کے لشکر میں آپ کے ساتھ تھے حضرت عبداللہ بن نجی. وہ کہتے ہیں جب میں سیدنا مولا علی المرتضیٰ کے ساتھ سفر پہ تھا اور ہم صفین کی طرف جا رہے تھے، فرماتے جب ہم نینوا یعنی عراق کا جو نینوا جو علاقہ ہے کربلا معلا کے قریب دریائے فرات کے کنارے، جب ہم اس علاقے میں پہنچے صفین جانے کے لیے، فنادا علی جن شیر خدا رک گئے، یعنی کربلا کی سرزمین جب پہنچے اور ہم معرکہ صفین کے لیے جا رہے تھے آپ رک گئے. یہ حدیث جو بیان کر رہا ہوں اس کو بھی سن لیں، امام احمد بن حنبل نے روایت کیا مسند میں، اور یہ حدیث بھی اسناد حسن کے ساتھ آئی، اور سارے رجال اس حدیث کے صحیح اور سکھ، امام احمد کیا اور امام ابن ابی شیبہ نے اور امام ابو یعلا نے اور امام آجری نے اور امام ہیثمی نے، اور فرمایا کہ امام احمد بن حنبل اور ابو یعلا اور بزار اور طبرانی ان سب کے رجال ثقہ ہیں، اور امام مقدسی نے کہا کہ اس کی سند حسن ہے. فرمایا کہ میدان کربلا میں جب پہنچے تو سیدنا علی المرتضیٰ رک گئے، قیام کیا اور آواز دی اصبر ابا عبداللہ، اصبر ابا عبداللہ بشط الفرات. ابا عبداللہ یہ لقب تھا امام حسین کا، ابو عبداللہ امام حسین کا لقب تھا. فرمایا میرے بیٹے ابو عبداللہ صبر کرنا، بیٹے ابو عبداللہ صبر کرنا، اس دریائے فرات کے کنارے صبر کرنا. وَقُلْتُ مَاذَا، میں نے پوچھا سیدنا علی المرتضیٰ سے کہ کیا ہوا؟
آپ کیا بیان فرما رہے ہیں؟ ابو عبداللہ کو دریائے فرات کے کنارے صبر کرنے کی تلقین، ہماری سمجھ میں یہ ماجرا نہیں آ رہا، کیا بات ہے؟ دخل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم، میں ایک دن آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا، روا تھے، کل تو یا نبی اللہ آقا کا عہد، کیا کسی شخص نے آپ کو ناراض کر دیا ہے؟ کیوں رو رہے ہیں؟ ما شان عینیک تفیدان، چشمان مقدس سے آنسو کیوں روا ہیں؟ قال بل قام من عندی جبریل قبل، آقا علیہ السلام نے فرمایا علی تھوڑی دیر پہلے جبرائیل میرے پاس میرے کمرے میں تھا، اور جبرائیل مجھے یہ بتا کر گئے ہیں، فحدثنی ان بین یقتل بشد الفرات، جبرائیل امین مجھے بتا کر گئے ہیں یا رسول اللہ آپ کے شہزاد حسین کو دریائے فرات کے کنارے شہید کر دیا جائے گا. قالا، اور جبرائیل امین نے پوچھا، هل لك الا ان اشمك من تربته، یا رسول اللہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں اس میدان کربلا کی مٹی آپ کو سنگا دوں جہاں حسین کا خون بہے گا؟ میں نے کہا قلت نعم، مد یدہ قابا قبضتا من تراب فآتانیہا فلم امر عینی انفاضتا. جبرائیل امین نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور میدان کربلا سے سرخ مٹی لا کے مجھے دے دی، یہ وہ مٹی ہے اس مقام کی جہاں آپ کے شہزاد حسین کو شہید کیا جائے گا. میں اپنے آنسوؤں پہ قابو نہیں پا سکا. سیدنا علی نے فرمایا، میں نے کانوں سے آقا علیہ السلام سے سنا، آج عجیب اتفاق ہے کہ صفین کی طرف جا رہے تھے اور چل چل راستے میں دریائے فرات کا کنارہ اور میدان کربلا آ گیا، مجھے فرمان یاد آ گیا، یہ میدان ہے جہاں میرے حسین کی شہادت ہوگی، یہ میدان ہے جہاں میرے حسین کی شہادت ہوگی. یہ وہ زمانہ ہے آپ کی شہادت کا، سیدنا علی شیر خدا کی شہادت سے، جب آپ تخت خلافت کوفہ تھا اور وہاں سے صفین جا رہے تھے، اور امام علی مقام کی عمر مبارک 30s میں تھی، اس وقت جوان تھے، شہادت کے وقت عمر مبارک 56 برس، بننا یہ جو اہم ہے آپ کی کتاب میں حدیث نمبر 1391 ہے. مطابع مختلف ہیں تو نمبر تھوڑا آگے پیچھے ہو جاتا ہے، کتب کا ایک طریقہ ہے اہل علم کو میں اور عام آجو جن کی کتاب و شریعہ ہے، اور یہ کتاب عقیدے کے اور اصول دین کے طور پر مسجد نبوی میں، حرم کعبہ میں، عرب سمیت دنیا کے ان ملکوں میں نصاباً پڑھائی جاتی ہے. امام آجوری نے کتاب و شریعہ میں خود یہ روایت بیان کی ہے، یہ اصول الدین میں اور عقائد میں اور شریعت میں خود یہ عرب دنیا، اور اس طرح باقی بہت سی کتب میں جو میں نے آپ حوالے. پھر ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں، بیٹھے چشمان مانا سے آنسو روا ہیں، آپ کی ہچکی کے ساتھ رونے. لیکن میں نے آپ کو بتایا جو دو فکر واقعہ کربلا سے نکلے، وہ دو فکر ہیں، دو فلسفہ زندگی ہیں، دو سوچیں، ایک مائنڈ سیٹ بن گیا، لوگ خوف زدہ ہو گئے، ڈر گئے، انہوں نے کہا کہ چلو اپنا اپنا کام کرو، حکومت انہی کا کام ہے، ان پہ مداخلت نہ کرو، مار دیں گے، قتل کر دیں گے، آپ کے گھر اجاڑ دیں گے، لاشیں گرا دیں گے، خون بہا دیں گے، اتنا قتل عام، اور قتل کر کے پھر نیزوں کی نوک پر شہیدوں کا سر اٹھانا،
اور کربلا سے لے کے کوفہ اور کوفہ سے دمشق پہنچانا، نیزوں کے اوپر سروں کا، کٹے ہوئے سروں کا قافلہ، اور اپنے دربار میں سر رکھا جانا اور چھڑی مار رہا ہے امام عالی مقام کے لبوں پر یزید بدبخت. اس کا ذکر بھی صحیح بخاری میں آیا ہے، صحیح بخاری میں. جب اس نے چھڑی ماری، ایک صحابی کھڑے ہو گئے، اس نے کہا بدبخت رک جا، اللہ کی عزت کی قسم جن لبوں پہ چھڑی مار رہے ہو، میں نے ان لبوں کو مصطفیٰ کو بوسہ دیتے دیکھا ہے. خیر، جو دو فکر، وہ آج تک دو ذہنیتیں. ایک ذہنیت وہ جو ڈر کے، خوف زدہ ہو کر، مفاد کے پیچھے لگ کر، وہ پھر وقت کے یزیدوں کے اسی طرح تابع ہو جائیں، تھوڑے تھوڑے چندے ملیں، تھوڑی زمین ملے، چندہ ملے، میں لفظ نہیں بولتا، کسی مقصد کے لیے چار پیسے ملیں، مفادات، دو دو ٹکے کے مفادات. یہ مفادات یہیں رہ جانے، قبر میں بھی نہیں جانے، قبر خالی ہاتھ جانا ہے ہر ایک کو. قیامت کے دن ان مفادات میں سے کوئی مفاد تمہارے کام نہیں آئے گا. یزیدیت سے دوستی کرنے والوں، یزیدیت سے وفا نبھانے والوں، یزیدیت کی غلامی کا توب گلے میں ڈیلنے والوں، دین کا نام لے کر دین بیچنے والوں، یہ دین فروشی قیامت کے دن کام نہیں آئے گی. قیامت کے دن حسین سے محبت کام آئے گی. یزیدیت کا کردار قیامت کے دن لعنت کا توق بن کے تمہارے گلے میں ہوگا. حسینیت کا کردار قیامت کے دن شفاعت بن کے تمہارے سر پہ سایہ بیگن ہوگا. اس وقت یہ سوچ بن گئی کہ چلو سیاست و حکومت انہی کا حق ہے، مت مداخلت کرو، مت مداخلت کرو، ہم صرف مذہب کی خدمت کریں، صرف علم پڑھائیں، علم کی خدمت کریں، مذہب کی خدمت کریں، اپنا اللہ اللہ کریں. یہی تقسیم یزید بدبخت چاہتا تھا. اس نے ایک ذہن بنا دیا کہ کلیش نہ لو، تصادم نہ لو، یہ انہی کا حق ہے، مداخلت نہ کرو، ان کو جو چاہیں کرنے دیں، آواز بھی بلند نہ کرو. وہ فب لسان ہی پر اتر آئے یا فب قلب ہی پر اتر آئے، دین کو پریکٹس کرنے والے اہل علم، اہل تقویٰ، اہل دین، اہل عمل، یا زبان سے مذمت کریں اپنے حلقوں میں یا دل سے نفرت کریں، مگر للکارنا اور ڈٹ جانا باطل کے سامنے اور لڑنا اور حق کا علم بلند کر کے قربان ہو جانا، یہ حسین کا کردار تھا. ہر ایک کو نصیب نہ اس دور میں ہوا، نہ آج ہر ایک کو نصیب ہوتا ہے. آپ کی تحریک اور آپ لوگ حسینی کردار کے حامل ہیں. اللہ نے آپ کے ہاتھ میں حسین کا علم سنبھالا ہے. آپ وارثان کربلا ہیں، آپ وارثان حسین ہیں. یہ میری بیٹیاں وارثان سیدہ زینب ہیں، وارثان فاطمہ البتول ہیں، وارثان سیدہ سکینہ ہیں. آپ نے حسینیت کا علم اٹھایا ہے. حسینیت نام ہے کردار کا، حسینیت نام ہے استقامت کا. ظاہراً امام حسین سب شہید ہو گئے، اجڑا ہوا قافلہ اہل بیت کا مدینہ پلٹا، تخت نہیں ملا، تختہ ملا. تخت حسین کو نہیں ملا، تخت یزید کے پاس گیا. یہ شہید، ان کو شہادت ملی، اس کو سلطنت ملی، مگر یہ شہادت پا کر بھی عزت والے یہ ہوئے، اور وہ تخت اور سلطنت پا کر بھی ذلت والا ہوا. اس تقسیم کو کبھی نہ بھولیں. بہت لوگ، یہ ان کی بزدلی ہے، بعض لوگوں کے اندر جرأت ایمانی نہیں ہے، بعض لوگوں کے اندر اتنی غیرت نہیں ہے، اتنی طاقت نہیں ہے، اتنی سکت نہیں ہے کہ وہ ٹکرا سکیں یا مفاد سے تائب ہو سکیں یا بڑے وقت کے فرعونوں یزیدوں سے حق کی بات کہہ کے للکار سکیں. جرأت نہیں، اپنی بزدلی کو چھپاتے اور مذہب کا نام لیتے ہیں، مذہب اور مسلک کا نام لیتے ہیں. مذہب کی خدمت کریں، اس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ سیاست ہے، یہ سیاست ہے. اگر ایسی سوچ رکھتے ہو آپ، تو خدا کے لیے اس سوچ کی پوجا کرو، مگر حسین کا نام لینا چھوڑ دو. کم سے کم حسین کا نام تو نہ لو. ہم برے صحیح،
تم حسین کا نام تو نہ لو، اگر لیتے ہو تو ایک سوال کا جواب دے دو، کیا کرنے گئے تھے حسین؟ بس اتنی بات، خالی چپکے سے بیٹھ کے مذہبی کی خدمت کرنی تھی تو مدینہ میں بہتر ہو رہی تھی یا کربلا میں؟ اگر خالی مذہب کی خدمت ہی کرنی تھی چپ کر کے بیٹھ کے تو حرمین میں، مکہ میں ہوتی تھی یا کربلا میں، کوفہ میں جو دشمنوں کی سرزمین ہے؟ شہادت گلے کٹوانے، سر کٹوانے، نیزوں پر چڑھنے چڑھانے، خانوادہ اجاڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ خالی بیٹھ کے دین کی خدمت، مذہب کی خدمت، علم کی خدمت، تقوی، اللہ اللہ، بڑے راستے تھے حسین کے پاس، مگر نہیں، انہوں نے کہا میرے نانا کے دین کی جڑیں کٹ رہی ہوں اور میرے نانا کے دین کی کڑیں مٹ رہی ہوں اور میں بیٹھ کے چپ کر کے مذہب کی خدمت کرتا رہوں، کون سا مذہب، کون سا مذہب، کون سی خدمت؟ حسین نے اس کردار کو قبول نہیں کیا، یہ معیار تھا جو حسین نے دیا، یہ سمجھ جو آپ بہت سے لوگوں کو ایسی بات کرنے والے ہیں جو سمجھ ان کو ملی ہے، یہ سمجھ اس زمانے میں بھی بہت سو کے پاس اس واقعہ کربلا نے پیدا کر دی تھی، مگر حسین اس سمجھ کا آئینہ دار نہیں تھا، حسین باطل سے ٹکرانے والا تھا، سمجھوتا کرنے والا نہ تھا، اللہ کا فضل ہے کہ اس نے کربلا کا اور حسین کا وہ کردار تحریک منہاج القرآن کو عطا کیا، آپ اس کے عکاس بھی ہیں، علم بردار بھی ہیں، اس کے وارث بھی ہیں، غرض اس سے نہیں کہ آپ کو تخت ملتا ہے یا تختہ، حق اور باطل کا فیصلہ تخت اور تختہ سے نہیں ہوتا، حق اور باطل کا فیصلہ شہادت اور سلطنت سے نہیں ہوتا، جس کے پاس سلطنت جائے وہ جیت گیا اور جس کے پاس شہادت آئے وہ ہار گیا، نہیں، ہار جیت کے معنی ایمان کی ڈکشنری میں یہ نہیں ہے، کفر کی ڈکشنری میں یہ ہے، کفر کی ڈکشنری میں یہی معنی، یزید کی لغت میں یہی معنی تھا، حسین کی لغت میں شہادت کا نام جیتنا تھا، نہ جھکنے کا نام جیتنا تھا، حق کے کردار پر ڈٹے رہنا کا نام جیت تھا، حسین ایک طرز عمل دے گئے، لوگوں کو غیرت کے ساتھ، عزت کے ساتھ زندہ رہنے کا سلیقہ سکھا گئے، لوگوں کو دین کی قدروں کے لیے کے ساتھ جینا اور دین کی قدروں کے لیے مرنا سکھا گئے، حسین لوگوں کو 17 جون کی استقامت سکھا گئے کہ کس طرح یزیدی فوجوں کے خلاف لڑنا ہے، نہتے ہو کر میدان کربلا میں اہل بیت بھی نہتے تھے، ان کے غلام بھی نہتے تھے 17 جون کو، مگر فخر ہے، فخر ہے کہ ایک شہید اور 100 زخمیوں میں سے ایک زخمی کو گولی پشت پہ نہیں لگی، مطلب ہے بھاگتے ہوئے کسی یزید اور کسی شمر نے گولی نہیں ماری کہ بھاگتے ہوئے کسی ایک حسینی سپاہی کو پشت پہ لگ گئی ہو، جس کو لگی سینے پہ لگی، یہ وہ عظمت ہے جو قیامت کے دن تک آپ کے سر پہ اس کا تاج رہے گا، اللہ رب العزت ہمیشہ استقامت دے، فتح و نصرت دے، اور وہ عزت دے جو اللہ اور اس کے رسول کے ہاں ہے، وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.